Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. روزے میں نیت کی اہمیت اور طریقہ. کوئی عبادت بغیر نیت کے عبادت نہیں بنتی. ہر عبادت میں نیت کو بہت اہمیت حاصل ہے. جیسی نیت ہوگی اسی پر عمل کا دار و مدار ہوگا. حدیث پاک میں ارشاد ہے انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. روزے میں نیت کو بہت بڑی دخل ہے. اس کے لیے ہمیں رات میں سونے سے پہلے یہ نیت کر لینی چاہیے کہ میں صبح میں روزے کے لیے اٹھوں گا اور سحری کروں گا. اور اگر بغیر نیت کے بھی سو گئے اور صبح میں اٹھ گئے اور سحری کھانے لگے, اس وقت اپنے دل کے اندر یہ خیال کر لے کہ میں روزے کے لیے سحری کھا رہا ہوں, تب بھی کافی ہے, نیت ہو جائے گی ہماری. اس لیے ہم جو دعا پڑھتے ہیں نویت ان اصوم, یہ دعا بھی اگر پڑھ لے تو بہتر ہے, نہ پڑھے تو بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے.